वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिललाहिल अलील अज़ीम सुभानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला शरी सुभानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा अल्हम्दुलिल्लाह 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 नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिर व नऊदु बिललाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्लह व मन युदलिलहु फला हादियलह ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا وحامينا ومرشدنا ودبيبنا ودبيب قلوبنا وجلنا وجل صدورنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي المكين الحميد الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وقال النبي صلى الله عليه وقال الله تبارك وتعالى في جانب بيبينا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما عقيدة احترام سانساري بابا جو بلند پڑھنے نبی صلوا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وقال وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما عليك يا
وصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وسكلين والفريقين من قرب ومن نجم أدني أبرقر سر يا ربي بالمصطفى سر يا ربي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا Yeah.
Bye.
قاضي الحاجة اللهم يا داوي البلية اللهم يا شافي الأمراء اللهم يا ملان المشكلة اللهم يا أكرم الأكرم يا بیمار میانو عزیزو ہسپتال من ماس کا بیمار تل تو فریاد رسی چس کر رسول خدا یاد بوزکنا یم جماعت فریاد آج کرکنا بیمار شفا علاج بیمار شفا پرتکارا یمس یہ حاجت پرتکارا کور مال دستگیر دستگیر پتہ حاضر بسلام دور نزدیک گڑیم یور آئی میان خدا یم بسلام استنی استنی زبا ایمان کلمہ اکبر زبا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحابہ وسلم لائے کے ساتھ تعظیم و تعریف تشریف فرما بزرگان دین و ملتان اسلامیہ نوجوان ساتھی عزیزو سانہ طرف سارے ایک لٹ بابا سے بلند السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فجزاکم اللہ خیرن واحسن الجزا تمس رب العزت ولس خدائس کن تمس بے نیاز پروردگارس کن یم عظمت ول خدائن اشیات کنس باق تو منظم کر سندر جمع گسنو دیوت بعد از حمد و سنا حسن لاتیدا درودن سلامن حض بارش برزاک خیر الانام دانای سبل جناب حضرت سید الاولین والآخرین رحمت للعالمین بیٹ صلی اللہ علیہ راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء والمساکین سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین وسیلتنا فی الدارین صاحب قاب قوسین محبوب رب المشرقین ورب المغربین جد الحسن والحسین مولانا و مولا الثقلین ابو القاسم محمد ابن عبداللہ یعنی ذات جناب محمد صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحابہ وسلم میانو عزیزو
اللہ تعالی سنچ فضل عظیم کرم عظیم یم پروردگار خدایان اسیت پنگس پاک تو منظم کر سن ترجمہ گسن دیون آمین میانو عزیز و میانو بزرگو یوتا اسیت نیم چی پر شکر کرو یوتا چ کم سے اس بنائے پروردگارن عظمت وہ لس نبی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہ حضرت روچ واریا کمی بڑی سوری صلی اللہ علیہ وسلم مجلس حرج مجلس مجلس بہت زیادہ وقت دم آج کی تھکاوٹ ست بجے اکتاجی منٹ بس گھنٹہ انشاء اللہ گھنٹہ انشاء اللہ کما ہکو گھنٹہ لیکن انشاء اللہ ہندوستان یت گھنٹس تھی انشاء اللہ ہندوستان گوش تو ہوش تھی مہن تھا انشاء اللہ اللہ تعالیٰ تھو تہد یہ جذبہ سلام میانو عزیز و میانو بزرگو مے کر قرآن کریم چکھائے مبارک تہ برو کن تلاوت الحمد للہ تھی ساری مشہور و معروف آئی مبارک اللہ تعالیٰ کرن بیان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہن پروردگار حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کرن بیان بسم اللہ الرحمن الرحیم وللآخرۃ خیر لک من محبت یعنی اس تین وول چون ٹائم آس یا رسول اللہ یا اس گڈنی چھ کھت زیادہ بہتر کت چھ تو سمجھن حضور علیہ الصلوۃ والسلام شو اللہ تعالی ونان اس تین چون ین وول وقت بڑی بڑی وہ اس تین چون ین وول وقت یا اس گڈنی وقت کھت بہتر یا اس ین وول وقت کھت بہتر بہتر پانی سمجھ انشاءاللہ برونٹ کن بہتر کت چھ ونان وقت مطلب کیا گو یم نا اللہ تعالیٰ صرف عورسی یوت گھنٹن یوت حساب کران دہن یوت حساب کران رتن یوت حساب کران ورین یوت حساب کران سینچرین یوت حساب کران اللہ تعالیٰ چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیکنڈس تہ حساب کران حساب کرت ونان ٹاٹ نبیا اس چون ین واجن گھر چوہ مطلب گئی اشتین کھت کم وقت ٹاٹ نبی اس چون ین وول چوہ آس گڈنک چی کھت زیادہ بہتر یہ تار بہ انشاء اللہ برو کن تہ سمجھ آشکو یہ عاشقن ہز مجلس یہ عاشقن ہز مجلس یتن عاشقی روزان تو عاشقی یت مجلس سجان تک یت مجلس من آسان اس میزمان حضرت رسول کریم خبر تہوا یقین ات کت وہ بڑی چھوا یقین میانو عزیز و میانو بزرگو ات سوت کر میں آئے مبارک تلاوت تو چھو الحمدللہ ہر جمعہ کی خطبہ یہ بوزان اکثر چھ مولانا صاحب احسن تو الحمدللہ یہ آیت پران اللہ تعالی کرن بیان ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی بڑی ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی تاکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جہاز چھ مخاطب گشت اللہ تعالی کرن بیان ولی وہ چشی مخاطب گچھ اللہ تعالیٰ کرن بیان پروردگار کیا چھاز بیان کران یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بوجو ان اللہ اولن کس خدا نے چھو منانی خدا اگر بتا یہ تھے کوئی خوش کروس دل پور میں تبلی پور میں تائی بڑی بڑی وہ اولن کس منا خدا ان اللہ مطلب کیا بو خدا و ملائکته بیت سن ملائکہ بڑی بڑی وہ بیت سن یصلون
یوس هم چه سوزان باید منو چه سوزان الان نبی منو باید الان نبی جانان است بیا نبی جانان است بیا یا چه سوزان این الله و ملائکتا یسلون علی النبی یسلون کیا چه سوزان تاک رسول خدای اخشی پروردگار بیر تمسون ملائک یچوش من بمنا نبی علیه صلات و سلام اس یچوش مخاطب گچت کس منا یعنی که چه سمجھ یت پڑ میان کاشر نوجوان اخشی خدای اس بیر چه رسول خدای اس در میان گفتگو Conversation between Allah subhanahu wa ta'ala and the beloved prophet of Allah, that is Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah ta'ala chus manan taat ni biya boz azmane kathya. Ismano matni hindan andazan. Molviyan huinchu to is dohi boz. Kya chus manan taat ni biya azmane? Haan huinu bu baidi azmane? باپ خدا شو بورما گئیو بڑی منو تیل آز وانے اس توٹ نبی من مانس میونی خدائی کیا کتا چھی وانے کیا چھ تون فرمان اللہ تعالی شو دبن تاٹ نبی چے چے اس پتہ ب کیا کون چھ سے کرن سبحان اللہ چے چے اس پتہ یہ میر ملائے کیا کون چھ آسان کرن نبی علیہ السلام پروردگار بالکل چ چھتن حضرت جبرئیل امین علیہ السلام بنومت ایمن اچھی چ تمام ملکن ہند حساب تھومت کنس کیا ڈیوٹی اچ چچی حضرت اسرائیل بنومت ایمس چھ روح قبض کرن چچی فلان فلان ملائک بنومت ایمس چھ سورس پھوگ نیون چچی فلان ملائک بنومت ایمس چھ آب تراون ایمس چھ روح تراون چچی فلان ملائک تر بنومت ایمس چھ حواس انشار کرن چچی فلان ملائک بنومت ایمس چھ فستان ڈیوٹی تھام چچی کرامن قاتبین بنائیمت یمن چی لکھنک ڈیوٹی تھامت چچی بنائیمت نقیر و منکر یمن چی تھامت پنن ڈیوٹی آنا یہی کام چا خدای ناچس میں کاٹنے بیا یہ چک بار حق مگر اصل چکنی یہ کنو سبحان اللہ یہ کام چا مگر اصل چکنی یہ کنو خدای تیل کیا کام چا بوز تیل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بوز ناس تیل کیا کام چا سی کران پروردگار کیا دلیلہ ڈاٹ نے بیا ہر کو پانی بے یم سری ملائے بچو یمن دوان ملائے کو ولیو جواب در جو ولیو جواب در جو خدایا کھوت ولیو تو بہمنو پروردگار کھوت ہا دبرس بچو سو ونی کے نبی جانان اس پہ نبی درود و سلام سوزا او جبرئیل امین او میکائیل او اسرائیل او اسرافیل تمام یم دوان دوان خدایا نبیس درود سلام دکاد بریوس توی درود ای تکبیر الله اکبر ای رسالت یا رسول الله ای کان چوس اس سبحان الله ونی ونی ای کان چوس اس سبحان الله دکاد بریوس توی مگر ام پتون خدای ام پتون خدای کامن ونی ونی ام پتون اس ایمان والے دپیون نبی سیندر عاشقن نبی سیندر عاشقن جانان سیندر عاشقن ها تایدار سیندر عاشقن او نبی سیندو جانانو صلی الله علیه وسلم تایا ینو بغا فلانی جماعت میری جو وہ پیتے منو وشی چو صحیح چئی فستان جماعت سونی بوئی چو صحیح چئی فستان جماعت سونی بوئی چو صحیح بلا خدا کری پانے نشان دی صحیح جماعت کو سبحان خدائی تو کن پیٹ کرن نشان دی ہی اللہ تعالیٰ کرن بیان یا ایوہ الذین آمنو اے با ایمانو صلو تو انتی سوجوس صلو تو انتی سوجوس وسلمو ہوں تسلیما آخا سوجوس درود دے سوجوس سلام تیم خود دی جا یہ ترجم چھوٹای بھوزی مگر کیمی آئی مگر آزو بھوزو بے ہی کتا آزو مانکو تو ہی کیا کتا مگر یہ قتل تھے جو یاد تھے وہ انشاءاللہ یعنی عزیزو یعنی بزرگو صحابی رسول اللہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سلام کرن پیش یوتی سلام کرن پیش حضور و قرصبہ علیکم السلام ورحمت اللہ ونسا صحابی کیا دلیل کیا کرنیا ایم صحابی اسوسنا حضرت عبی ابن قاب بنو بیڑ بیڑ رضی اللہ تعالی
یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوان دوان ٹاٹ نبی علیہ الصلوۃ والسلام عرض شو ون سا صحابی کیا شی عرض دوپن نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچس سے پیٹ درود تے پران بی سلام تے سوزا ان ونجا دلیل اچ دوپن نبی علیہ الصلوۃ والسلام بچس یوتا سوزا مچن پانس تے پتری اسن بکوتا چ سوزا نہ مے کیت کرتو کا حد مقرر زکات
چوگین دپن ها بالکل اس من نشاد کان چون پروردگار ها چو کرن دپن ها ون موی می دو لیکر می گیو سوالا پر مطلب پروردگار اگر چون نماز پرو زکات دیو روز تو حج کرو مگر میانی خدای پان چکایم چیز کران پان چکایم چیز کران دپن بوز میانی بندا بچس ارحم الراحمین بچس ارحم الراحمین می چن یمن چیزن ها ضرور بے دم میانی خدای دل کیا چکا اثر کران دپن کای کام چ می ہس بس می دم سٹارٹ می بیو روی گم چون درود سلام گئی پروردگار سبحان اللہ ایم سنگ مگر کیمی آئی دو میں سلام سوزن اللہ اکبر سبحان اللہ میانی عزیز و میانی بزرگو کیمی آئی درود سلام کیمی آئی آسف برہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دوی آیت گئی نظر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان دین عند اللہ الاسلام آزاد کر پروردگارن چانی خطر جون دین اسلام مکمل حضور صلی اللہ علیہ وسلم دوی فرمو صحابیین صحابیو مدینہ المنورہ سندر چھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم باگن باز روایت عرفات کے میدان سندر حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم ساری صحابیین صحابیو مبارک بادی جمعو نبی من میں پان کیا مبارک بلے حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو صحابیو سن لو میری بات میری یا میرے اللہ نے دین اسلام کو آج مکمل بنا لیا دین اسلام کو آج مکمل دین قرار دیا وہ کیا میان نبی دلیل دبنس خوشی کرو اسلام کو مکمل خوشی کرو اسلام کو مکمل لیکن ساری چو خوشی کران میانو عزیزو میانو بدرگو یو دے ساری خوشی کران اما اللہ اکبر سبحان اللہ خون اسمان چو پستا مقصائی بیت ایمی چو پانن ساری مبارک بول کل درو بود ایم بچ زارو قطار ودان ما ود نشوز نکا تبی گزان یو ای چو ودان میانو عزیزو میانو بدرگو صحابی گی دوان دوان دوبر اماز کس ودان اماز کس شاران میانو عزیزو یو تی مل نزدیک بای اللہ اکبر یو تی ساری مبارکی صحیب تو تلوک ایم بد قرآن ارن از حضرت من مئی پان توی کیا جو ودان توی کیا جو شاران چھوا پتا یو کس نبی سوند یاری دار ودان یہ جو نبی سوند جانی سار ودان اما ودان ہے تو ودان کیا جے سیمن صحابی گئی کیا چھو ودان ابو بکر آدھے خوشی ان موقع دن صحابیو تمہیں معلوم نہیں تمہیں خبر نہیں یا چھو خوشی ان موقع مگر ایمی کو مطلب ہا چھوئے ایمی کو مدعا ہا چھوئے ایمی خاصل ہا چھوئے ایمی آئے مبارک و مدعا مقصد چھوئے مجھنو زیادہ ٹائم من روز الرسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وکر نبی انتقال انتقال وقت چکریو انتقال وقت چکریو بائیو کی صحابیو بوسی خبر میانو عزیزو میانو بزرگو سکے مس روز خوشیات سکے مس روز خوشیات سکے مس روز نقضیات سکے مس روز تامت ساری خوشی کران مگر مجھ ساری زارو قطار ودان ماتم گو ودان ودان چنکن صحاب سو بسوش یہ دس کال سن تشریف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی گئی ساری جمع نبی ونمی پان ونمی جا صلی اللہ علیہ وسلم احسان نبی احسان تاجدارا اجناز یا قوتی بگر زندہ روجت اجناز یا قوتی بگر زندہ روجت اے نبی اگر یہ خبر چھو ناز جاز کروئی پر مال چال آل و یا قربان یا رسول اللہ مگر
روزوئی نئی بغیر زند ہو تی بغیر زند روز حضور فرما صلی اللہ علیہ وسلم صحابی ما بریو پرو بلال دوان دوان تو برود مے پان آمد مے جان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی اس کدی سکون اس کدی قرار حضور پر مے چنا سوئی بلال یہ چنا سوئی بلال میاں عزیزو میاں بزرگو میاں دوستو یہ بلالن مول تترا یہ بلالن موش تترا یہ بلالن پرن کبیر تترا گبن نبی جان موجب اللہ اکبر صدیق اکبر و دوپن نبی اشکت کریو ہوا اگر مول مرے برداشت کرو اگر موج مرے برداشت کرو نہ تاج نبی اگر توئی اگر توئی تشریف نیو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشاز کا تو یتیم یا رسول اللہ یتیمن کس پرچی بدحال یتیمن کسی خبرا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور پر موسما بریو پروائے باچو سو دن چیزن راوان مینو کچن چیزن بڑی مینو کچن چیزن دن چیزن صحابی ہو کر بیان اے میانی نبی ون میں پان تیم کم چیز حضور پر موسما صلی اللہ علیہ وسلم فرموک آل بیتی و کتاب اللہ قرآن کریمس میان نبی ون مئی پان حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم یوتام تمہ دونوں چیزن تھپ کرت روزو سوچو نبی سنچو سوچو حضور چھو تی راج مگر وقت کیوں میانو جوانو میانو بزرگو قرآن کریم گلا اللہ اکبر تاخچن پیت سجایت غرض کھچم قرآن کریمس پرن وولان نظر گھان اللہ اکبر قرآن کریم گلافن اندر تھم پرن وولان نظر گھان مگر وقت کیوں میانو جوانو میانو بزرگو گورو فکر سے سن لینا اس بات کو ونو نبی سن سپنا چھا اس پارا پالان چھوا گھڑنیت بوئی نوت نو پالان گلن یہ جاشے پول دو تائی کیا وانو مگر وقتی کیوں میانو جوانو میانو بزرگو یم نبی سی سنت رائی زن زن ترو محمد رسول الگرز میانو عزیزو میانو بزرگو حضورو پرمو صلی اللہ علیہ وسلم پیلن صحابر پیلن داغدارن صحابیو مابریو پروائی مابریو پروائی محشر کے میدان کے دو بیچ تو ایت میں بھی ملاقات بڑھ ساری محبتن ساری حضور و برمو محشر کے دو گچ صحابی و دبن مدمئی پان مدمئی جان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی اس کا جب چھارو بروز قیامت آشے اللہ اکبر خطرناک آشن حالات اللہ اکبر سختی آشوارا اس کا پرچانو یا رسول
رسول الله صلى الله عليه وسلم حضور فرما بنن داغدار ميانو داغدارو ترن جاين ها چاند جو مي بروز قيام سبحان الله جاين ويني ويني وكتن جاين ان شاء الله وي حضور محفل من جنور يور بنوز يزو بيداري سان جوش و جذب سان حاضر نبي پاک سالو ان شاء الله یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور فرمو میں نو امتیو میں نو صحابیو تو یا چھانڈو میں ہا تو یا چھانڈو میں دیو میں جواب تو یا چھانڈو میں مگر صدیق اکبر میں نو صحابو یہ نہ تو ہے یو جھوٹ کیا سبحان اللہ یہ نہ صدیق تھے یو جھوٹ کیا یہ نہ فاروق تھے یو اولادن ہز قربانی چوتین اولادن چو خوش کرن نبی سن دیدار بنو حضور فرمو صدیق مے چتی من یارن مے چتی من عاشقن پر نظر یم یعنی اگ دیدار قادر پنن اولادن خوش کرن سبحان اللہ مے چتی من پر تے نظر مے چتی من پر تے نظر اللہ الغرض حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم صدیق اکبر مینا شگن تمن تو ونچ کچن جائر میرو ترن جائر ارزا کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی گڑنی جائیں تو حضور فرمو گڑنی جایا شو گڑنی جایا شو نبی کل جایا حضور فرمو سم گڑنی جایا شو پل شراط جائے اشو اے میانی نبی ود میں پان ود میں جان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجل کیا اشو کران اجل کیا سکران صدیق مدیار وٹ نبی ود میں پان ود میں جان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجل کیا اشو کران حضور پر مو بوجو صدیق بوز عمر بوز عثمان تائی تنمین گناہ گار امتی آسن پلش رات اس طرح پتا گرتی مومز کا گناہ گار حتا نبی اچھنا سانر بل حل پر نظر اللہ اکبر حضور پر مو صلی اللہ علیہ وسلم پتا گرتا تن کسوس گناہ گار میون امتی کاؤس اگر انیس گبرار گئی بگت پر تریت پلش رات اس پر میدب نبی پلش رات کیا حضور پر مو تلوارین خدش دلوارین دار خدش زیاد تیز مسمان خدش آدائیم یبنی اک پلش رات اس پر چو بغا بروز قیامت میانن یمن داغدار امت یا درن حضور پر مو صلی اللہ علیہ وسلم پتا گر خوش مین اس امت یا دار گچ محسوس باس سنگی پیارات باس سنگی پیارات نبی اجن کیا آسا کرات دبنا گر کنش دار گو محسوس اگر یہ خوز اگر اگر سکول دار گوز بدی مس اپار پیٹھ یارو بدا بس میانی امت یا محسوس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیا نینا حضور فرما اگر خوش کیا گو بھائی کیا گو ڈر گوز محسوس اللہ اکبر ڈر ہے تو نبی امیس کیا کر دبن اگر کام ایم خود ڈائی ایم خود خوش نبی امیس کیا کر اللہ اکبر سبحان اللہ حضور فرما تیل تر بات قدلس پانے تیل تر بات قدلس پانے نبی کیا کرنی دبن امیس کر پنی دست مبارک اللہ اکبر میانو عزیزو میانو بدر کو قسم کام آئی نا
کتن مقام اخ مقام نبی کتن جاین فرمایا ان جاین ملو صحابیان قرر تاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم حد ایم جای تو ساس مختصرا جو سارس قرار پر غور فکر سان بولو میں چھ موضوع میں چھ پنس موضوع اس اوپر اوپر گسن درود و سلام چھ موضوع توجہ تھے جو میں نو جی تو میں نو بدل گو حضور فرموسم صحابیو قرار نبی دویم مقام کو ساس حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم دویم مقام اش میزان سبحان میزان کیا یہ کیا دلیل ہے کس مقام اش حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم پوچھو میانو دردارو میزان کیا جو خود میں پان دلیل ہے کیا یہ کیا میزان حضور فرمو میزان چترا کر میزان چترا کر کیا چھو تو یہاں انگلش ورڈ چلو روح تھو سلامت کھین پہ مین جوان دن یور گھن نظر ایگزامس من اللہ اکبر سبحان اللہ حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم توجہ حضور فرمو مقام کس مگر توجہ بدل ون اللہ حضور فرمائے تنا سی کیا چھو ترکری کیا چھو ترکری چھو بودر نبی اتن کیا شکران اتن کیا سو کران حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو فرمو میانو صحابیو میانو داگ دورو بوجو حتا میزان میزان حج سوئی جائی یہ تن میانین یمن بنا گر امت یمز عمل ینتو عمل یم تولنا وقت کیوں میانو جوانو میانو بزرگو گناہ کری چھا کش کرمس ثواب چھنا کش کرمس دل چھنا دکھوم کتا مام چھس یم یم بروز قیامت میزان سنش تولنا اللہ اکبر اتن گسن اڑ جہنم اتن گسن اڑ اتن چھو حدیث مختلف طریق عام مگر بکار اہ طریق بیان توجہ تھو عزیزو حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم مگر باس پنی جائی بیت باس پنی جائی آرام سان بیت یعنی نبی ہن مئی پام پت کیا دلیلہ دپن آدم حضرت علیہ الصلوۃ والسلام دی میں خبر دپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم معلوم چیز پتا چیز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی چان امتی چانر امتی فرشت جان مسکن فخنا چانن یمن مدین چھ فرشت جان مسکن فخنا وان حضور فرمو ایم پت یم نہ کرا ایم پت یم نہ سکون میانی نبی پت کیا دلیلا پت کیا کرو حضور فرمو بگس بے قرار بگس بے چین بدب آدم یہاں یہاں نبی سے کیا کرا تو پر آدم یود نہ کیا بلکہ نبی نے پانی سونے وقت کیوں میں نو جوانوں میں نو بدر گو حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم یتیب قد مقام اس کے بعد میزان کے مقام اس پر بات اتن کیا سر فرشت پکناوا مین سمت یس جہن مسکن جہنم اک فرشت آسن آمد امیس آسن آمال درامد خراب امیس آسن آمال درامد خراب امیس آسن نیکی درام سواریا کم گناہ گری ہوں پلد درامد واریا گو حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم یوتی امی جہنم اک فرشت آسن جہن مسکن پکناوان حتا بغسی من مزس کھڑا یو امتی آشب پریشو یا آشب پریشان گو یا شواریا پریشان
مو پکناو نا یم جان مس کند جہان مو نار چوب حضور فرمو یم اس پکناو بغت منزس کھڑا بتراو پنس امت یس نال استاب بتراو پنس امت یس نال استاب بد فرشتو کوت واپس واپس حمل مگر یپر نیکن ہند پلڈ آپر نیکن ہند پوتر آڑ رسائی پنہ جام مبارک من صرف بہ رسائی پنہ جام مبارک من صرف رچھانا یت بہ صرف رچھانا کر یپر نیکی بہ تر ات بہ تر ات اللہ اکبر یت وقت کیوں نوجوانوں میں نو بدر گو حضور فرمو امس گچھ یہ پوتر نیکن ہند پوتر یوتا گو وین جنت فرشت وین جنت فرشت یم تراون امس تھپ یم تراون امس شخصس تھپ یہ دب کوت سنا مے کیا کور دبرس ہتو ونا چن جان مس کا چور کے واچی چن جنتس من جا اگر اللہ اکبر پوائنٹ چھو بوزن وقت کیوں میں نوجوان مگر حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم امس امت یس آس نا پتا بہت کس چھس یعنی اس آس اس بڑے مگر امس آس نا پتا میں نو وقت کیو عزیزو وقت کیو جوانو دپان یتھ امس بہ کت نین جنتس جائے وان گو خاصا حضور فرمو یہ مان جنتس گھو میانی نبی ون مئی پان کیا مان حضور فرمو یہ کت مان یت مے کل نظر ترائے دپن حض ون مئی پان ون مئی جان مے ون تو تھی کم چوٹے او جانمی گومت بس جانمی اللہ اکبر میں اس حقیقت اعمال خراب ماذا اللہ گوڈنیتھ گنس بروٹ گومت یہ آشی گناہ گار یہ آشی جانمی مگر یتھ ترائے صاحب صرف یہ کیا بنے شخص حضور پانے فرما دنیا روزن صحابی صحابیو یہ صرف رچانا کیا ترو بیو تھی کم چو حضور فرما اول محمد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقت کیوں جوانو پوائنٹ تھو یاد وہ ایک سوال دس حضور جواب بچ محمد صلی اللہ علیہ وسلم
تمہ سوال جواب دن کیا تروو تہ یت مینس پلس مز یم سی بنا کہ بنا دار جنتی بنو یہ کیا سلیبس حضور فرموس ہتا بوز میان تاک دار چچے پتہ یہ سلیب کیا تاج نبی نانا حضور فرمایس ہتا یمس تمہ درود و سلام یس مسجد مز بیت بیت میں آسک سوزان بما ہو سیدائی پڑھ کرا تم ساری درود و سلام اشی میں یا صرف مزی جمع کر میں آز دروئی میں پوترز مز اس کی وجہ سے تو جنتی بن نبی بنایا جنتی مگر درود و سلام رہے سبحان اللہ
چھا پتہ یہ چھنا حظ آسان مدھوم کیا چھو تھی تمس ونان تلر ماچ تلر حل بل مے باسان بچھس زمن مومت پہ اللہ تعالیٰ تھو جن تھی بڑ بن ماچ تلر کس ماچ تلر ماچ تلر کور اک دہ عرض یہ اس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس گن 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 پانی گولیا کران حضور فرمائے میں ستائی ماج تو نہیں میں کیا دلیلہ صحابی گئی تو پر تاج رسول خدا نہ ہست تو چھوا ایم سیتی قات کران سبحان اللہ دن صحابی تو چھنا معلوم ہے یہ کیا منا دن صحابہ یا رسول کیا ہز منا دن تو چھو پتہ ہے چھ صبح درامت فاتح ان ہز یا رسول اللہ پتہ ہے چھ دن صحابی یہ ماج تو رہا چھنا ٹاچ نہیں بھی تو چھو ہچے تو چھ سو تو کیا کہ یہ ہچے تو میں ہا چھ ماج گن ماج تمہ تیار نہ وہ کیا کر ٹاچ نبی اگر تمس پنس صحابی حضرت علیس یا باقی ونان کہ یہاں مے سی مے پت پت بہ دم کہ ماج تھی کرو پن چوچن کرس آئے تو ہمو کھو ماج مگر وچن کت ون بدل صحابی گو شام تو نظر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سوال اچھو گسان کیا دلیلہ تو نبی نے مے تو اگر یہ ماچ نہ یوتا مدر آسان یہ کیا جو مدر آسان سبحان اللہ یہ کیا جو مدر آسان حضور صحابی بلا بنا ونے یہ ہے ہا ونے سبحان اللہ تا تھینا چھو سمجھی طرح وقت کیو اس نیزو تولر کتا پے پے سبحان تا یا چھو نبی برون کن صلی اللہ علیہ وسلم درس بوز با بوز نام ماچ تو قرار تو نبی یمن چھ بوزن دمک بوجو بوجو ماج تو قرار دس نبی قسم با خدا یہ نال چھ بی کنی سن یہ ماج سون مدر بنان تیل کم سن چھ مدر بنان دپ نبی اش چھ پہ درود و سلام سوزن یہ چھ تین تین مٹھا سن مدر بنان مدر گسان وقت کیوں میانی عزیزوں میانی بزرگو چونکہ وقت تو بہت واریہ قریب انشاءاللہ میں چھتے وعد فرمو زیاد وقت ہم نے بتائی کہ انشاءاللہ لاسٹ کر باقا حدیث مبارک بیان ان پر ہم بتائی ودا انشاءاللہ المستعان مگر غور و فکر سان بوجھ دو وہ وقت جو میں نے عزیز و درود و سلام چھ سو عمل یاد بس تھاون اگر کس نماز پڑھو کیا پڑھو نماز اشا پتہ قبول تھو نہ کرے نہ والله میں بس اڑی چھو نا پتہ چھ اس قبول تھو سلام اس کیا چیت انا اس دمو روز تھاو پتہ چھ قبول تھو زکات دمو پتہ چھ قبول حج کرو وقت کیو جوانو پتہ چھ قبول تھو نا نہ نہ کسے نہ معلوم مگر اخ عمل سو سبحان اللہ اخ عمل سو وقت کیو جوانو تو منو کو سمل حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم یوسن زہد رات کا تھا سبحان اللہ یعنی نبی سو کیا تو پر بس می درود و سلام سبحان اللہ جو میرے نبی پہ درود و سلام پڑے وقت کیوں میں نو عزیزو یہ کام چن مشہور درود مبارک ہے اللهم صل علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد و علی وسلم تشکر پروردگار پروردگار کیا چھس منا پروردگار ای خدای اللهم صل علی ای سان خدای توی سوز سن جو پوائنٹ سن جو ای سان خدای توی سوز توی سوز حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن جس اختون جس ذات اس پر بیت ہندن اہل و عیال اس پر اس کیا زمان خدای اس چ سوز اس کیا زمان نہ توی سوز خبر اس اگر سوزو پتہ چھا پتا چھا سون دل کیا آسہ نہ آس یل اس ونان چھ خدائے حوالہ گئی چھ ژی سوز امہ پتہ چھ پتہ سون کو سون سوزنے رات گچھے یل تمس ون ژی سوز سکت پہ وقت کیو میانی عزیزو میانی بزرگو پتہ چھ پتہ کچ کہ ہمن بو یف چھ نہ کت من چھ کت نیرا کتا یا چھ دریاو آز قرب آز گوس مڈیو کہ نہ چھ درود سلام سو تو ہم یوس نات شریف اس منز اکی جائے اللہ ہو ہو چون در منا یہ ہو ہو چون پتا تو ہی کیا یعنی اللہ تو ہو ہو چون آمازان بات چھو سوی سو زادی امیز برونٹ کئی آسان چون امیز اکن تو یبون گاسنی ضرورت کی فرمو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اللہ تعالیٰ نے تاٹھنی بھی حضور فرمو اللہ تعالیٰ چو پینز بندستے بے آئے اللہ تعالیٰ چھو پنس بندس یہ آئے سو گمان چھس کر سبحان اللہ تو نہ سمجھ کر
اگر بند ونم بروٹ کنے چھو حضور اوپر پر چھو سبحان اللہ اگر ونم یت منز چھو یت پٹ گمان کہ یہ سودا پر پر تو وقت کہ میاں عزیز او میاں بدر کو اکلے سری یا رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احکات کر بیان مگر غور و فکر سان بوجھو یہ کہ میاں عزیز او میاں بزرگ او ونم میاں کن چھو خدا تو چھو نا پوزم نبی کوت کو انشاءاللہ میرا جانم چھن ول می چھو درود و سلام ان ہز کات کریں بڑے ونجو حضور کوئی کھے معراج صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم یتھی معراج اس کر چون کی ایتا چا ایتا چا تم روز نبی صاحب استقبال کرا مگر نہ ہو یتن ذہن اس پاس اک سوال پر وچو اللہ تعالی ان پر بنش نبی سو دیلا کون نہ کون نہ تو کیا ج یل جبریل اتم تو نہ ہت ان سی ہت مشتاق یچوی مشتاق یا چی مشتاق جانی دیدار تو تو توجہ نبی یوتی زمین اس پر اس مقت المقرب اس یا مدینہ تر منا مرا اس توجہ تو خدا سو بوستا ہی بسم چا جنستان بوستا بوچان توجہ تو بوستا بوچان کے ناز ناز یل ایتم تو سو بوچان تل کی اج گوش مشتاق دو پنس نان سال اس سبحان اللہ تلی کچو سو جین ریزن کیا چا مگر میانے عزیزو بوجھو سبحان اللہ سبحان اللہ دیدار چھو اکھ آسان دیدار چھو آکھ مشتاق آسان چھو بیار سبحان اللہ آج دن بتن مثال یہ چھو موبائل فون میں آتس کیا چھا ونیو بڑی وہ سوز نے یور آمد کے مگر تو یہ شرین بروڈ تھی شاید نین یا بیکش ان داوری سکن وغیر تو چھو یہ بیانات آسان کات پڑ بوزن موبائلس ونیو موبائلس پڑ چھو آسان بوزن وہ تو چھو ات مشاہد آسان تو چھو ام سن دیدار آسان کران موبائلس پڑی مگر وہ یہ اگر تو ایوانا ناز پھلائن صوبہ پھستائن صوبہ اتفال صوبہ داوری صوبہ یو سے قیفیت مشنس پر ترسینا چونسو کائتن تیمیس بچان مگر یہ تو چھو بوزن مو آو ماشا چھا سوئی کیفیت اس گوڑنے تھا یا بڑی وانا ماشا سوئی کیفیت اتا تامت اگر چھا آخ کیفیت اسی مچوک سے دبان وہ تھا وان کی مو بچان یہ تامت تو دست پوشی ضروری ہوئے گی یہ کرس مگر تو اتی کرا ملاقا یہ تھا ہی پوٹ بوزنے کا دیدار اس دو ہی کران مگر یہ تو لول آوس اگر دبنش کارٹی نبیہ مچان چھو سائی دو ہی مگر آز ران سائی تن کیا آز چلنی ہت بٹ کیا تن کیا پروردگارا یہ تھی نبی وکھئی نبی چھنا مو پکان اللہ اکبر پکان چھو وہ یہ تیس لا مکان وید یہ تن کا جائی ہے چھو یہ نکیا یہ نبی اور وید توجہ توی زو بسو کہ توی منا نشیزو توجہ توی زو یہ مو کانون کے یہ مو کانو بوجھو یہ کہ یہ نبی کھت صلی اللہ علیہ وسلم اچھو دمہ پردگارا وی قرد دیدارا مچا منیارا بوا نہستا چھو نبی ادلو منی دے پکاس برون نبی برون چھو پکان خدایا سجدا دونوں نہاز نبی ادلو مین نبی پتہ درو نبی رو برون برون پتہ مگر تو اچھا پتہ ام ساتھ کیا خدا کرن ام سی نبی اس پر درو سبحان اللہ ہوتے ٹائم سے ملکوت تتی انتظار اس تو تو پرجس مگر سویت کو زوس ہاں ماشاءاللہ منی بو بسن تو تھکی والله بیٹ منو سویت کو زوس امین علیہ السلام سویت اوسو سکایتا ہوں کیا صدرت المنتہا صدرت المنتہا صدرت المنتہا صدرت المنتہا صدرت المنتہا تو ہے چو مامو ویڈیو بچا ہیم کو دیمو اٹھو نا تیلی منیو بیڈی میں چو دستاری لگی تھی انشاءاللہ ہاں دنس نبی بحقی نی یہ میں آبور کرے اگر بو گوس میں کیا پیل آر وشیدی مورینی پار ناز میں گئیو سوال پہد تو جا تیجو جبریل امین کیم بانو مت پر نور نور فرشتہ کیم چا سا نور نبی تے کیا نور نور تے بشر تے جس مانا نور ہے نیت تے جس مانا گو یہ جس کالش اگر میں کو یہ تن ذہن ہے حیران اما خدا آیا اگر یہ نور ہوت نور اج نور ان کیا اس کر ان کار بہا کہیں نکشتی نشین تا تی چے چے سبحان اللہ یہ چھو بدل کتوات کی عزیزو یہ ون نمانی کس کے مگر بور فکر پوچھو یعنی من نبی چھنا بروٹ بروٹ پکار ادلو منی ادلو منی نبیہ بے پت بروٹ نبیہ بے پت بروٹ یوتا پکنو پروردگارن بروٹ سو بیا چھوان اٹ چھوانان فضاد اللہ فقان قاب اکاو سینہ وادرا یہ من دون حض گیا ایم خود زیادہ فرق روز یوسی میں اچھنا آئی بروز اکی یہ محل ایم خود کام فرق روز مگر بات پرسو آشکر آشکو تو ہی کیوں بنا دوپن قسم بخدا یلی منس ادلو منی یلی یتا فرق روز امدن دوپنا شرچو نبیو آس میں یوتا دور کیا ادلو منی بیئی پاکس بروز میں تو
سبحان اللہ
مگر وچھو تہ اتھ کت مے بدل ون ام پہ آو یمس کور مقام تہ چاچی بہن نمبل ہار اتھی کرم شہر نش وچھو مے درس تہ ون کت کین رسول صاحب حق سر یس شمس فقیرس کیا اس ماچھو تہ استاد ون پیر کیا اس پیر یہ اس پیر امس کیا ون حق سر بوزن بہ تہ حق سر کیا امس ون دپان رسول صاحب حق سر اس پنس مکانس مز یہ دولت خانس مز یہ مراقبس مز کت مراقب چھو سمجھان یعنی یہ اس تت مقامس پہ تو یہ نا جدا اتن یہ مراقبس مز ات سی گئی ٹاسر ہارے کر امس خاندانی ہاں کنس خاندارن تو پن خاندار پرزن اما ناندانی پسری کیا سارے نا اللہ تعالیٰ تھو سلامت تھی اما اللہ اکبر دلیل کیا گئی یوت ٹھک ٹھک ات گو یہ کیا تھامت کر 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 یہ خاندانی آئی دون دون رسول صاحب ٹور ٹور دس ہتا ہے ہے یہ ٹور دس ٹور ہم دن ہے کمبا ہے پز حق سر حق حق سر اللہ اکبر حق سر آسان سو کیا ون بہت سمجھا سہ بروٹ اس چیز لوند آسان آ بالکل دس بہ کیا بڑی ون حق سر دن ہے یہ بھی چھ حق سر یت صبح گو میانے اچھ کھلے یت خاندار ام تھو رسول صاحب کن دس رات ہا ونو مے ٹور ہا چھ سوری چھ یہ کن نمت آج دس ہے ول خدا کر ہم کر سو کی پرواہ یت بیاق دو میانے عزیزو کچم دو یت دم دو گو وقت گو میانے عزیزو میانے بدر گو رسول صاحب چھ بی پنس مقام سے بی پنس مراقب سے ہما یتس کالس گئی بی ٹاس رہا رے یتس کالس گئی بی آواز اللہ اکبر خاندارین وس بھی دنس غلام رسول ژور آمت ژور آمت یعنی بی ٹور دنس ہے نا ژور نہ کیا دن نہ ژور آمت اللہ اکبر رسول صاحبن کر بی آلو دنس کم آز شو کم آز شو اور بی آلو حق سر چس حق سر چس دنس یہ نائی بی ژور کیا یا جو حق سر اما اللہ اکبر یہ چن ماننی دن نہ حق سر چو یہ تی صبح گو ژورن چو تت آمت رات اوسن اخ چیزا کینمت آز چن بیئی وٹ دیم دوت نس یار رات ہم نیوم ی چن ول سن سن سی دام نیار رات ما نیام ی رات ما نیام ی نس یت ہے خدا ہے کر رہا یتی میان عزیز تریم دو سبحان اللہ نا یت سپر نہیں چلی پائی سبحان اللہ کچم دو و تریم دو و اللہ اکبر رسول سوچ بھی کمال اس پر رسول سوچ چم ساد جلال اس اندر وقت کیو میان عزیز یت اس کال بے گئی بے داس رہا لے خاندار نی ول صاحبن کوڑ بی آلو اما کما چھو کما چھو اور گو بی آلو حق سر گو رسول صاحبن ونس تیل کس نہیں حق سر یہ لے حق سر چھو تیل کس نہیں حق سر وقت کیوں میانے عزیزو میانے بزرگو یتی پدا خندارین وی یتی پدا ساری وی محل وائل کیا وچھا اما یو سور دون دون ایم قبل ترین دون اوسام یتی پدا لکن نظر بے سورس حق سر بنو تو یہ فرمو رسول یا کرم و بصره الذی یبصر به یل فقیر نظر آشو فقیر آسو نظر تراما یہ نا چو ام سن نظر یہ چو خدا سن نظر مگر مے دو میانی نبی ود میں پار مے کرو ایمن فقیر سوالا نا یہ نظر ہے کوئی اومسی یہ ویجن ہے کوئی تائی واسط دلیل ہے کیا دبن بوز بھی کوئی نسوچ نکے مے دو مس کیم چیزن کرنو دمس ایشش پنیل محبوب اس درو سلام پران تیمی چیزن واتنو یت کمال سبحان اللہ انڈیم کات انشاءاللہ ان پتہ بس بکوان بچ آسوں تو ان شاء اللہ سارے بچوں والے چھو تو سارے چھونا ان شاء اللہ رز یہ خدا دیتی تمن تھا بس وسان وسان کر یہ کہتا رس وقت کیوں میان عزیز و یہ حال حال بچ زیان یا یوتھ تہ پان ایکسپیرینس آج تو ام کہتی ہن یل حال حال بچ زیان یہ کتس کالس ودان خدایا رحم
بچہ بولی ہاں اہن حظ یہ چھنا ورشن بچہ لگ بھگ ورری ورری اس دون ورری ہم چھ آسان ودان پیوں پیوں چھ یہ آسان کران یہ چھ آسان یہ ودان تو چھ زہ کرمت گوری کیا جا آسان ودان بڑ ون تم تہ وچ بہر سن بچہ ودان کہ نہ ولہ چھ بڑ ون گو یہ ودان آسان بہر سن یا دور سن تہ پتہ ورس کت تہ زہ کورمت پنہ جائیں سوچ یہ کیا زہ ات پہ سوچو تیل بوزوا بوجھو تیل بوزن رسول خدا صلی اللہ علیہ دہلمی حدیث مبارک خطیب بغداد پنہ کتاب اندر اونمت میانو عزیزو میانو بزرگو بڑ بڑ فکر سان بوزو کچن کچن ور یت ورشن بچو حضور فرما امس ویسو نہ لایا ورشنس بچس ویسو نہ لایا نرض آپ ٹاٹ رسول خدا یہ حد بدان آسان یہ حد پہ بدان آسان ہم ٹاٹ نبی سب سن تمس کیا لائن حضور فرمی کت یہ تو روزو نمس لائن بڑی حد تور لایا آج تھوزو یاد مول تاوان یاد آج آس بچہ ودن اللہ تعالیٰ تھو سلامت مول موجود بڑ سندس بچس تھبیل ہاتھ پتم زن تسان اللہ تعالیٰ بچن ٹور پانچ انکاؤنٹر نمت کران یوتا تفریح امت مدان پہ موج تمس اللہ تعالیٰ وہ کیا جائیو خی مگر موجی اگر چھ پتہ گچھی نا یہ کیا مدان قسم بخود لائن کی ون ٹھمس میوٹ بہت سر حدیث مبارک میان عزیز میان بزرگ نبی پاک نوارس کرنا اے میان نبی ونمائی پاک اگر ورشن بچہ آسان ودان یہ کیا جاسان ودان حضور فرمائے مسنا سن لایا لا تدری بہت فالکم یہ من پلن بچن سن لایا نبی کیا جو سن لایا حضور فرمائے یہ ورشن بچ ودان یہ ورشن بچ ودان نبی کیا جو ودان حضور فرمو گڈنکن دون رتن بڑ ون بہ رت حضور فرمو گڈنکن دون رتن کچن بڑ ون بڑ کچن گڈنکن دون رتن اللہ اکبر نبی کیا آسان کران اسے ودان ودان اسے ونان ودان آسان حضور فرمو یا در حقیقت ودانی آسان مگر ودان چھ آسان نبی کران کیا آسان حضور فرمو تہ چھو یہ باسان یہ آسان ودن ہوان گڈنکن دون رتن آسان اللہ تعالیٰ سن سنا بیان کران اس کیا باسان میانو عزیزو ام چکر ہارے تلمت نانا نانا یہ نا آسان چکر ہارے تلات یہ چھو پنس خالقی اختا مالکی اختا سن سنا سن بیان کران میانو دے دو ایک کذریت بچے دہرت میانو عزیزو میانو بزرگو حضور عرض کرنا ٹاچ نبی ون مئی پان اک بچے کچر دارت یہ من کیا آسان کران حضور فرمو گڈنکن دون رتن کیا سنا بیان کران حضور فرمو یم ام پتہ ذریت آسان نبی ام صاحب کیا آسان کران بیان حضور فرمو یہ چھ آسان پروردگارس بڑی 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 ساری یہ چھ آسان پروردگارس تھی مین دون رتن پنس مالس ماج خاطر مغفرت منگ خدایس مالس ماج خاطر مغفرت آسان مگر میانی نبی ون مئی پان تک خاطر اللہ تعالیٰ ون ہتو ٹھیک مین سنا بیان کران ٹھیک مالس ماج اس مغفرت منگان تو ات کت رت بچے ون اللہ چھو بڑ ساری کچر میانی نبی ون مئی پان ات بچے حضور فرمو امس پروردگار ونان سنا بیان کران ٹھیک اللہ اکبر مالس ماج مغفرت منگا تو ٹھیک مگر بچاو کر چھپ ونا بی کا کام کیا پروردگار ون کیا اللہ تعالیٰ چھس ونان وہ پر یمن آٹھن رتن میس نبی پاکس پہ درود و سلام پر یمن آٹھن رتن میس نبی پاکس پہ درود و سلام میانو عزیزو میانو
بدر گو اس باسان بدر بگر بدر چون سکی آسان چون پنی نبی اس پر درود و سلام آسان پران حتا می دی تو میان عزیز و جوان باشین بچس تا خدا ین کم نبی اس درود و سلام پران انشاء اللہ المستان چونکہ وقت گو زیادہ لیٹ انشاء اللہ اللہ تعالیٰ حسم گو پردگارہ بوزن پت عمل کار مگر انشاء اللہ بہ پن درود شریف کی ہم بات مگر اگر تو بڑھ بڑھ دیو جواب انشاءاللہ